دونوں گورنمنٹس کا شکریہ ادا کروں گا، وہاں پہ یہاں پہ سارے نیوز کا، وہاں پہ نیوز کا، سب کا شکریہ ادا کروں گا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں فوراً پاکستان بھیجا جائے. ہم یہاں، ہمارے بچے کی سرجری ہوئی بھی ہے اور وہ اس وقت، کیونکہ جو کرونا وائرس کی بیماری ہے وہ افیکٹ نہ کر جائے ہمیں، کیونکہ ہم تو ایک مہینے سے انڈیا میں ہیں اور ہم فوراً چاہتے ہیں کہ پاکستان جائیں. جو ہم پاکستانی بارڈرز بند کیے گئے ہیں اس میں ہم جیسے پیشنٹس کو یا پیشنٹس کے پیرنٹس کو تو لے نا. ہم پاکستانی بارڈر میں انٹر ہو گئے ہیں. آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ جنہوں نے میری مدد کی، میری فیملی کی مدد کی. عمران خان کا، آرمی چیف کا، صدر مملکت کا، پاکستانی جرنلسٹ کا، انڈین جرنلسٹ کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں فیس بک پہ اور میڈیا پہ کوریج دی. ان کا بہت شکریہ ہے، انہوں نے ہمارے لیے یہ سبب پیدا کیے کہ دونوں منسٹری نے مل کے ہمیں اسپیشل پرمیشن سے پاکستان میں انٹری دی. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ.